زور زبردستی بدماشی دو کا گال ہی کونے تو گوٹھ وارن ویچار نے ہمت کئی وری سفار دو پار وہ تو بندو کرے دی وہ جن کے دیوار دی نیر بہو سامو ہم جس پاس دی بندو کرے میں تے تان کے سلن لا اس با ونی تو کم کم کی والے زرداری یوسفین کو کون ہے ہاں زرداری سند جو حکومت ہے دیو گال ہی کونے کو بعد میں